जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यार दोस्तों, आज आप दोस्तों की पेशे खिदमत मुखातिब बंदाए नाचीज़ नादर से नादर बलोचकोट फराम डेरा गादी का आज इस वक्त अल्लाह के फजल करम से मैं आप दोस्तों को खूबसूरत जानवरों का शौक कराने जा रहा हूँ। बर शौक नहीं, हम बांट रहे हैं। आज मेरे प्यार दोस्तों 12 से जुमेरात 25 तारीख 6वां महीना 2026 की ताज़ा तरीन मैं आपको अपडेट देने जा रहा हूँ। और नंबर 1 पे ये जो मैं आपको लाट दिखा रहा हूँ, ये कितना जानवरों पे मुश्तमिल है और ये नस्ल कौन सी है और ये दांतों में कैसी है, इनमें मेल कितने हैं, ये मुकम्मल दर अपडेट हम आप तक शेयर करेंगे। आपसे गुजारिश है कि आप मेरे साथ रहिएगा। भाई कैमरे से एक एक बकरी का हवाला और एक एक बकरी के दांत वगैरह आपको अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल तौर पे इंफॉर्मेशन देंगे। मेरे प्यार दोस्तों, मेरे पास आपको पता है वसी रेवड़ है, मैं रेवड़ों के हिसाब से लाडों के हिसाब से जानवर बांटता हूँ। और मेरे प्यार दोस्तों अल्लाह के फजल करम से हर ऐब से पाक बेदाग जानवर। आज आपको जो मैं रेट बताऊंगा, मेरा ऑल पाकिस्तान में हर व्यापारी को और हर फार्मर को, हर यूट्यूबर को मेरा चैलेंज होगा। आपने रेट सुनना है, मेरे साथ रहिएगा। मेरे इस वक्त गरीब खाने पे जो मेरे दोस्त अहबाब मुख्तलिफ शहरों से अल्हम्दुलिल्लाह और अल्लाह के फजल से खूबसूरत सी मंडी सजी हुई है। मुख्तलिफ शहरों से दोस्त आए हुए लाहौर से और दोस्त आए हुए अल्हम्दुलिल्लाह 2 पार्टियां लाहौर से आई हुई हैं, एक हमारे पास पार्टी आई हुई है ज़िला कोडदू से और तीसरी हमारी पार्टी जो है वो चिच्चा वतनी से आई हुई है। ये सारे दोस्त अब आपको अपनी ज़बानी मैसेज देंगे कि मेरा रवैया उनके साथ कैसा रहे और उन्होंने कितने कितने जानवर यहाँ से परचेजिंग की है और हमें मिल के उन्होंने यहाँ कैसा पाया है, वो आपको मेरे दोस्त मैसेज देंगे। भाई कैमरे से ले चलता हूँ इंशाल्लाह। आप सबसे पहले ये मक्खी चीनी ब्रीड जो पाकिस्तान में सबसे बेस्ट फार्मिंग जा रही है और अल्हम्दुलिल्लाह सर्दी गर्मी को बर्दाश्त करने की सलाहियत रखने वाला जानवर, साल में 2 बार बच्चे देती है, हर सुबह में 2 से 3 बच्चे देने की सलाहियत रखती है। दूध के लिहाज से ये नीली रावी की भैंसें मानी जाती हैं। वाइएगा भाई कैमरे से इनकी हाइट, जसामत, कदामत और प्राइस सुने, इंशाल्लाह आपको मज़ा है। मेरे प्यार दोस्तों, आप भाई कैमरे से आप दोस्त थोड़ा नज़ारा कीजिएगा अल्लाह के फजल व करम से। ये टोटल 21 आदद नग हैं, जिसमें एक ब्रीडर है और 20 आदद बकरियाँ हैं। ब्रीडर की आपको हाइट भी चेक करा देते हैं। मेरे दोस्तों इनका लाइव वेट जो आप बकरियाँ देख रहे हैं, दांतों में 4 हैं और प्रेगनेंट 4 से 4.5 महीने की, अलबत्ता 5 महीने की तैयार बकरियाँ भी हैं। आज मौसम भी अल्हम्दुलिल्लाह खुशगवार और बेहतरीन, यानी कि आज डेरा गाजी खान पंजाब साउथ पंजाब में आज मरी बना हुआ है। ऐसी ठंडी हवा चल रही है, ऊपर से बादलों का समा है और नीचे से अल्हम्दुलिल्लाह आज डेरा गाजी खान नादर बलोचकोट फार्म से आप दोस्तों को एक बड़ा रिलीफ, बड़ा रेस्पॉन्स मिलने जा रहा है। और जो दोस्त आप ये 20 बकरियां तैयार 4, 4.5, 5 महीने की तैयार बकरियां खरीदेगा ना, वे तो ब्रीडर भी साथ में दूंगा। अगर ब्रीडर साथ करेंगे आपकी मर्ज़ी, अगर अकेला करेंगे वो आपकी मर्ज़ी। वो थोड़ा चलें आगे जाने दें। और ये जिस भाई को चाहिए अल्लाह के फजल करम से हम बांट रहे हैं। आप यहाँ डेरा गाजी खान नादर बलोचकोट फार्म पे एक बार विज़िट करें और अल्लाह के फजल करम से मैं तवक्को से कह रहा हूँ कि इंशाल्लाह रेट आपकी सोच से कम होगा और जानवर आपकी सोच से अच्छे और बालातर होंगे इंशाल्लाह। मेरे प्यार दोस्तों, जिस भाई को वेद ब्रीडर के साथ ये पूरा लॉट, पूरा रेवड़ चाहिए, चलाएं भी चलाएं। और ये देखिएगा माशाल्लाह दांतों में सिर्फ 4 है। इनका लाइव वेट मैक्सिमम सिर्फ 80 से लेकर 120 केजी तक इनका लाइव वेट है। मैं आपको आने वाले दोस्तों से इंशाल्लाह मिलवा दूँ, आप मेरे साथ रहिएगा, वीडियो को स्किप नहीं करना इंशाल्लाह। सबसे पहले आप प्राइस सुनिएगा। जो भाई ये 4, 4.5, 5 महीने की तैयार बकरियां परचेज़ करना चाहता है, आज 9 मुहर्रम मेरे प्यार दोस्तों, आज हम आपको बड़ा रिलीफ देने जा रहे हैं और बड़ा शानदार पैकेज है। और आप दोस्त आना चाहते हैं, वेलकम। अगर बुकिंग करवाना चाहते हैं, आप टोकन वगैरह करवा दें तो ऐसे भी ये लाट मैं आपके लिए रोक देता हूँ। आप बिला शक 10 मुहर्रम के बाद भी आगे रिसीव कर सकते हैं।
اور یہ جس بھائی کو چاہیے 20 بکریاں تیار، ان کی پرائس سنیں آج سے آج کوئی لاکھ یا 1,20,000 روپیہ 1.5 لاکھ روپیہ ڈیمانڈ نہیں ہے. آپ ڈیرہ غازی خان نادر بلوچ گڈ فارم سے ویڈیو دیکھ رہے ہیں صاحب. یہاں ریوڑ بانٹے جاتے ہیں، یہاں لاٹ بانٹے جاتے ہیں، اور ان کی پرائس ہے صاحب صرف آپ کو مل رہی ہے آج 9 محرم میں. بکنگ کروائیں حاجی صاحب، رابطہ کریں، رابطہ نمبر نوٹ کریں 03332134424. دوسرا نمبر ہے 03332134424 ہے. دوسرا نمبر ہے 0308900989. یہ میرے پارسل نمبر نے اور یہ میرے واٹس ایپ نمبر ہے. الحمدللہ جو دوست آپ اس لاٹ کا مالک بننا چاہتا ہے، ایک بار رابطہ کریں، انشاءاللہ ہم آپ کو ریوڑوں کے لاڈوں کے مالک بنائیں گے. پاکستان کی کامیاب فارمنگ، بیسٹ فارمنگ، اور الحمدللہ بڑی ہائٹ میں، ہائٹ جسامت قدامت چاہے کریں. اگر یہ آپ چلے جائیں نا اوپر پنجاب والی منڈیوں پہ، تو اس طرح کی بکری آپ کو میکسیمم 80,000 سے لے کر 1.5 لاکھ تک ملے گی. اور آپ 1-1.5 مہینہ رکھیں گے انشاءاللہ. انہوں نے جب ڈیلیوری شروع کی، بچے دینا شروع کیے، تو ایک لمبا سا خوبصورت سا ریوڑ بن جائے گا اللہ کے فضل و کرم سے. اور جس بھائی کو چاہیے بکریوں کی ڈیمانڈ سنیں آج صاحب، ایک بار آپ ویڈیو کو لائک کریں، ڈیمانڈ سنیں. انشاءاللہ انتظار کی گھڑیاں ختم. آج صرف پرائس 55,000 پٹے کے حساب سے یہ ہمارا اعلیٰ اعلان ہے. کسی کے پاس مجھے دکھائیں کہ اس طرح کی بکریاں اور اس ڈیمانڈ میں کوئی آپ کو دے تو مجھے دکھانا تھوڑا سا. آج صاحب بکریوں کی ڈیمانڈ میں نے آپ کو کیا دی ہوئی ہے؟ صرف 55,000 روپیہ. اور یہ تھوڑا سا اس بکری کو دیکھیے، آپ سوچ رہے ہوں گے کہ نقص ہے یا عیب ہے، کچھ بھی نہیں ہے. اور یہ تھوڑا سا ناخن ہم نے بنائے ہیں اور بڑے ہوئے تھے تو اسی وجہ سے. اگر یہ بکری آپ نے کرنی ہے تو ٹھیک ہے، اگر چھوڑ دینا ہے تو یہ بکری آپ چھوڑ بھی سکتے ہیں. باقی کسی قسم کا نقص نہیں ہے، عیب نہیں ہے. اور باقی ان بکریوں کی آپ حوانے وغیرہ بھی چیک کر سکتے ہیں. آج میں نے آپ کو بتایا بروز جمعرات ہے، اور میرے پیار دوستو آج 25 تاریخ 6واں مہینہ 2026 کی یہ تازہ ترین اپڈیٹ دی جا رہی ہے ڈیرہ غازی خان نادر بلوچ گڈ فارم سے. تو میرے پیار دوستو اگر آپ یہ بکریاں کرتے ہیں واپسی لے آرام سے، اور اگر یہ آپ 55 کے حساب سے 20 بکریوں کی ایسا بکنگ کروانا چاہتے ہیں تو یہ بریڈر آپ کو 1,80,000 میں ملے گا. بریڈر کی ہائٹ جسامت قدامت چاہے کریں، دانتوں میں 4 ہے، اور ایک دانہ جھالر دے کے سائیوال بچڑے کی طرح. یہ بریڈر نہیں ہے، یہ سلطان ہے. الحمدللہ یہ جس بکری کو کراس کرتا ہے نامی گرامی بریڈر ہے. جس بکری کو کراس کرتا ہے اللہ کے فضل و کرم سے، آپ کو پتہ ہے میں خود فارمر ہوں اور میں بریڈ پہ کام کر رہا ہوں الحمدللہ. ان کی آپ حوانے بھی چیک کریں اور یہ دیکھیے گا ماشاءاللہ. اب ہم آپ کو دوستوں سے بھی ملاقات کرواتے ہیں. بریڈر کی ڈیمانڈ اگر آپ 20 بکریاں لیں گے تو بریڈر ملے گا آپ کو 1,80,000 میں. بکریوں کی ڈیمانڈ ہے صرف، کھلا کر دے جانے دے، تھوڑا سا آگے جانے دے. اور بکریوں کی جو ڈیمانڈ ہے وہ صرف 55,000. 80, 100, 120 کلو وزن والی بکری ہے اس وقت ڈیرہ غازی خان نادر بلوچ گڈ فارم. یہ لاٹ آپ کو دیا جا رہا ہے کتنے میں؟ صرف 55,000 میں. 1 مہینہ ویٹ کریں، 1 مہینے بعد انہیں بچے ڈیلیور. یہ جہاں بھی نگاہ گھمائیں گے، جہاں نظر گھمائیں گے، آپ کو الحمدللہ اس سلطان کے مکی چینی بریڈر قسم کے بچے نظر آئیں گے. فارمنگ کے لیے جس بھائی کو چاہیے الحمدللہ ایسا ریٹ زمانہ آپ وزٹ کریں نہیں ملے گا انشاءاللہ. تو یہ چیک کریں، آپ کو آپ ملواتے ہیں انشاءاللہ. یہ میرا غریب خانہ آپ چیک کر سکتے ہیں. اور جتنی بھی میرے دوست مختلف شہروں سے آئے ہوئے ہیں ان سبھی سے ہم آپ کو ملاقات کرواتے ہیں، ان سے بھی ملواتے ہیں. میرے دوستو ان کو رکھنا، ان کو پالنا، ان کی کیئر کرنا، بزنس کرنا، کاروبار کرنا، یہ سنت کے زمرے میں آتا ہے. میں اوریجنل کیمرے سے دکھا رہا ہوں، ورنہ زوم کروں تو یہ دیکھیں. اور ٹائم ایسا ہے کہ وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بادلوں کا سما ہے. اور دعا کریں الحمدللہ اللہ پاک بہتری کرے اور خوبصورت سا موسم بنایا ہوا ہے. تو اس وقت جو میرے دوست بیٹھے ہوئے ہیں اب میں آپ کو ان کی ملاقات کرواتا ہوں اور انہیں سے ملواتا ہوں. اور دوستوں کی زبانی آپ دوست کو سنیے گا. اب ان کو اندر جانے دیں. میرے دوستو شوشہ باز یوٹیوبر سے گریز کریں جو آپ کو غلط گائیڈ کرتے ہیں، جو غلط میسج دیتے ہیں. تو آپ ایسے لوگوں سے بھی گریز کی جانے دیں، اندر جانے دیں. اور یہ چیک کریں ماشاءاللہ. باقی ہر عیب سے پاک بے عیب بے داغ جانور ہیں. جو دوست الحمدللہ اس ریوڑ کا مالے بننا چاہتا ہے خوش نصیب بنے، رابطہ کریں، ہم آپ کو ریوڑوں کے مالے بناتے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ. السلام علیکم میرے پیار دوستو.
میرے پیار دوستو، آج آپ دوستوں کی پیش خدمت مخاطب بندائے ناچیز نادر سے نادر بلوچ کٹ فارم فرام ڈیرہ غازی خان۔ آج اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ ہمارے غریب خانے کے اوپر منڈی لگی ہوئی ہے، خوبصورت سا میلہ سجا ہوا ہے اور مختلف شہروں سے ہمارے دوست آپ تشریف فرمائے۔ دوست کس شہر سے الحمدللہ تعلق رکھتے ہیں؟ ایک شہر سے نہیں ہے، دو شہروں سے نہیں ہے، مختلف شہروں سے الحمدللہ۔ کچھ میرے دوست لاہور سے آئے ہوئے ہیں اور کچھ میرے دوست الحمدللہ ادھر لائیا سائڈ سے آئے ہوئے ہیں اور کچھ ہمارے جو دوست ہیں الحمدللہ وہ باقی بھی مختلف شہروں سے آئے ہوئے ہیں، وہ آپ کو انشاءاللہ اپنے زبانے ویسے دیں گے۔ چچا وطنی سے بھی بھائی لوگ آئے ہوئے ہیں اور یہ جانور میں نے کس کو دیے اور گاڑی کے اندر کھڑے ہوئے ہیں وہ کس بھائی کو میں نے دیے، یہ مکمل ڈیٹیل کے ساتھ انشاءاللہ آپ کو تفصیلی آگاہی دیتے ہیں۔ میرے دوست آپ کو میسج دیں گے، بس آپ دیکھتے رہیں۔ میں بھی دعا گوں میرے جتنی دوست صاحب آپ ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ دوست دعا کریں، اللہ پاک میرے دوستوں کا سفر کامیاب کرے، اللہ میرے بھائی لوگوں کے یہ جانور نصیب میں کرے۔ ایک الحمدللہ جانور یہ ہیں، دوسرے چنچی پہ لوڈ ہو چکے ہیں الحمدللہ لوڈر گاڑی پہ، اور پک اپ پیچھے کھڑا ہوا ہے، اس پہ یہ جانور لوڈ کریں گے اور باقی اندر بھی کچھ جانور کھڑے ہوئے ہیں انشاءاللہ وہ جو ہم نے بس پہ لوڈ کرنے ہیں۔ اور دوستوں نے یہاں مل کے کیسا پایا ہے اور ہمارا رویہ دوستوں کے ساتھ کیسا رہا ہے؟ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے دنیا آتی ہے، پورا پاکستان آتا ہے، آپ بھی آنا چاہتے ہیں، ویلکم۔ اب میں آپ کو الحمدللہ سٹیپ بائی سٹیپ آپ دوست سے ملاقات کرواتے ہیں، میرے دوستوں کی زبانی آپ دوست کو سنیے گا۔ السلام علیکم سداد جی۔ جناب آپ دس میں گرامی نام کیا ہے؟ جی احمد بھی کہاں سے؟ پیر جگی موڑ، ضلع کوٹ ادو سے، ماشاءاللہ۔ پیر جگی موڑ خاص لوکیشن کیا ہے؟ پیر جگی موڑ، پیر جگی موڑ ضلع کوٹ ادو، الحمدللہ ہمارے سرائکی بھائی ہے۔ بھائی جان کتنے جانور پرچیزیں کی تھی احمد بھائی؟ اچھا، ہمیں مل کے کیسا پایا ہے؟ الحمدللہ اچھا پایا۔ اچھا، بکریاں کتنے ہیں، مندرے کتنے ہیں؟ 6 بکریاں ہیں جی، باقی 9 مندرے ماشاءاللہ۔ ریٹ نال صحیح ملے نے؟ الحمدللہ صحیح، مطمئن ہی کہ کسی قسم دی دقت پریشانی دنیا دے دی پہ تو اس وقت الحمدللہ ساڑھے سرائکی بھائی نے الحمدللہ پورا پاکستان پوری دنیا تو دے دی پہ اللہ دے فضل نال۔ تو مزید کیا میسیج دینا چاہتے ہوئے اتنا ساڑھے ڈیرے تھے تو سکی میں پائے؟ شریف کہنا ملتی ماشاءاللہ بہت اچھا تعاون کرنا چاہتے جی، ہر نسل ملتی ہے، ہر نسل ملتی ریٹ نال تو مطمئن نہیں ہوتا ہے، ریٹ میں مطمئن، گاڑی بھی الحمدللہ ٹھیک ہے، گاڑی بھی ٹھیک ہے۔ ابھی روانگی ہے، اللہ تھوڑا سفر کامیاب کرے۔ یہ چاہ کے سیل کرنا تھا پلائی نہیں یا یہ پالن کرتے اچھا پالان لیں؟ ماشاءاللہ اللہ بھائی کے نصیب کرے۔ یہ سلطانی ہم نے 9 مندرے دیے ہیں اور 6 راجن پوری بکریاں دی ہیں، جس میں یہ بکری بھی کھڑی ہوئی ہے، یہ بھی دکھیں ادھر کریں، اور یہ بکریاں ماشاءاللہ۔ کیا فارمنگ کریں گے احمد بھائی؟ فارمنگ کریں گے جی۔ آج سے الحمدللہ، ایسے بس السلام علیکم۔ السلام علیکم جی محترم آپ اس میں گرا لاہور سے آئے اور جتنا بھی پایا بہت اچھا اور بہت اچھا پیار کرنے والے لوگ ہیں جی اور جو قسمت میں مال ہے وہ بھی بہت اچھا مل گیا۔ جی۔ فی الحال کیا لیا ہے؟ ہم نے فیمیل اور میل مندرے لیے جی، کیا ٹارگیٹ ہے کتنے کرنے سے؟ ابھی 2 بھیڑیں لیے ہیں سب نے لیے اور مزید مندرے لا لیں، جی۔ پھر آگے کا بھی پروگرام ہے جناب دس میں گرامی انشاءاللہ۔ شبیر حسین جی، لاہور کہاں سے؟ لاہور ہر بنسپورہ جی، ہم نے آپ کو کہاں سے پک کیا؟ لاری اڈے سے، لاری اڈا سے ماشاءاللہ۔ کب سے آپ اڈے سے منڈی بھی لے کے گئے اور منڈی سے ڈیرے پہ بھی لے کے جی جی، ہمارا غریب خانہ وزٹ کیا آپ نے الحمدللہ، کیسا پایا آپ کی موجودگی میں؟ دوست صاحب آپ بھی ہے چیز قسمت کی ہے جی جو ماشاءاللہ۔ سلوک ہے ملنا ہے وہ بہت اچھا ہے، میرے بچے نے رویہ کی ہے بہت اچھا ملا خوشی میں۔ الحمدللہ۔ اچھا ماشاءاللہ، باقی مندرے کرنے ہیں ہاں مندر انشاءاللہ۔ جی ماشاءاللہ۔ نام کیا بتائے؟ سوری، شبیر حسین، شبیر حسین۔ آپ کی لوکیشن کیا؟ اربنس پورہ لاہور۔ لاہور سے ماشاءاللہ۔ شبیر صاحب اربنس پورہ لاہور سے الحمدللہ۔ اور جو دوست لاہور سے ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو انشاءاللہ اس وقت ہمارے بزرگ، ہمارے قابل احترام بڑے بھائی شبیر صاحب میرے ڈیرے پہ تشریف فرمائے اور انہوں نے فی الحال 2 بیڑے لیے ہیں، باقی انہوں نے 5-7 مندرے کرنے ہیں، وہ میں ان کو دکھاتا ہوں۔ وسیم بھائی جی ادھر ہے۔ وسیم بھائی السلام علیکم۔ السلام علیکم جی۔ جی سوری، آپ کا اس میں گرامی؟ احسن نام ہے میرا۔ احسن بھائی ماشاءاللہ۔ اچھا احسن بھائی کہاں سے؟ لاہور سے، لاہور شالامار سے جی ماشاءاللہ۔ کیسے پایا؟ الحمدللہ بہت اچھا پایا، جیسا ویڈیو میں دیکھا اس سے بہتر پایا ہے میں نے اب مطمئن ہے الحمدللہ۔ ڈیل میں ہمارے رویے سے؟ ہاں جی الحمدللہ۔ کتنے جانور پرچیزیں کی تھی 10 جانور پرچیز کیے میں نے۔ آپ نے جانور کتنے کلو تھے؟
ये लोडर रक्शे में खड़े हैं। डोडर रक्शे पे माशाल्लाह। अच्छा नाम क्या था सोए? एहसन। एहसन भाई, अल्लाह आपका सफ़र कामयाब करे, अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर दे। दुआ करते हैं कि सभी दोस्तों का हमारा ताल्लुक बरकरार रहे। अहम चीज़ होती है ताल्लुक। हाजी साहब अहमद भाई, ताल्लुक बड़ी चीज़ होती है, बाकी कारोबार दुनिया भी चलता रहे, चलता रहेगा दुनिया का है ना जी। तो आपने हमें जो मिलना है ना वो बहुत अच्छा जी अल्हम्दुलिल्लाह हमें मिल के कैसे भाई माशाल्लाह बहुत इस अच्छा वक्त दुनिया देख रही है आपको, आपको चाहने वाले हमारी फॉलोइंग है। लाहौर हो गया, पंजाब हो गया, पाकिस्तान हो गया, दुनिया देख रही है। नहीं क्या मैसेज देना चाहिए? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा, इनका प्रोटोकॉल बहुत अच्छा था, इनका सारी मैनेजमेंट बहुत अच्छी है, भाई लोग इनके साथ जो काम कर रहे हैं वो बहुत अच्छे हैं, उन्होंने वो बहुत अच्छे तरीके से तामुन किया, हर तरीके से इन्होंने हमारा ख्याल रखा है। जी वेरी ब्यूटीफुल, अल्लाह आपके नसीब करे। ये जानवर आपने लिए हैं, क्या टारगेट है, कितने जानवर करने यहीं तक मौजूद रहेगा या बढ़ाएंगे? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह मेरा टारगेट है कि 15 से 20 दिन के बाद दोबारा इनके पास एक विज़िट करना, और मैंने तो इंशाल्लाह इनसे और मज़ीद परचेजिंग करनी है मैंने। अच्छा मैं आपको एक बात बता चलूँ, आज 12 से बुध का दिन, तो आज 24 तारीख 6वां महीना 2026 है, और हाजी साहब तो डायरेक्ट मेरे पास हैं, अहमद भाई भी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास हैं, और मेरे ये बलोच भाई भी हैं, अहमद भाई हमारे सरायकी भाई भी है, हमारे बलोच भाई भी है डायरेक्ट। और भाई नाम क्या बताया? सॉरी एहसान साहब जो है, ये पहले किसी और यूट्यूबर के साथ मेरे ख्याल में राब्ते में थे, और इन्होंने अचानक मंडी पे मुझे कॉल किए। वहाँ पे क्या माल नहीं मिल रहा था या रेट ज़्यादा मांग रहे थे उनकी? नहीं, वो जो है ना वीडियो में कुछ और बता रहा था, और जो है ना जब वहाँ पे उसको जाके मिला तो उसने रेट वो जो है ना बहुत ज़्यादा हाई बताया। अच्छा, जो कि मुझे मुनासिब नहीं लगा, फिर मैंने जो है ना ये भाई को कॉल किया और इनके साथ कॉन्टैक्ट। जी वसीम भाई, ये जो जानवर आप लेके जा रहे हैं, आपने सॉरी मैं एहसान साहब, ये आपने जाके सेल करने हैं या नहीं इसका मेरा शौक है, 27 कुर्बानी के लिए तैयार करेंगे? 27 की कुर्बानी के लिए तैयार करना, ये मेरा शौक था। अच्छा, वो आप बता रहे थे कि रेट ज्यादा था। हाँ जी, वो मंडी में तो रेट बहुत ज्यादा हाई था। अच्छा, मैं आपको इधर गरीब खाने से आपने रकबे का विजिट करे है, तो कितने जानवरों में से आपने 10 मुद्रे निकाले हैं? तकरीबन कोई 60-70 जानवर था, जिसमें से मैंने ये सिलेक्ट किए 10। कौन सी ब्रीड थी वो 60-70? सुल्तान ब्रीड। अच्छा, उधर दूसरा लाट कौन सा दिखाया हमने आपको? वो क्या उसका नाम था? ब्राह्मण वाले। जी माशाल्लाह। अच्छा, दो जितने जानवर यहाँ से लेना चाहें क्या मिल जाएंगे हमारे? इजीली मिल जाएंगे, जितने भी जानवर आपको चाहिए आप भाई से रब्ता करके आ सकते हैं और इजीली आपको मिल सकते हैं। जी, तो ये मेरे दोस्त आपके साथ मुखातिब हैं। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोस्त पीछा वतनी साहब वो अंदर बैठे हुए हैं, वो उनको जानवर अभी मैंने दिखाने हैं। इंशाल्लाह वो क्या लेते हैं अगली वीडियो में इंशाल्लाह हम आपको उनसे मिलवाएंगे, और वो आपको अपने जानवर भी दिखाएंगे। इधर थोड़ा एहसान भाई अपने जानवर तो दिखाएं। एहसान भाई के जानवर थोड़ा चेक करें। माशाल्लाह 10 नाग है, ये अंदर बैठे हुए हैं 10 नाग माशाल्लाह। और एहसान भी पहले किसी और के साथ रब्ता करके मंडी पे विजिट कर रहे थे, तो यानी कि वो जानवर वहाँ पे वो जैसे कि आपको बता रहे हैं कि उन्होंने वीडियो में कुछ दिखाया था, इधर कुछ और था। तो अल्लाह का फजल अल्हम्दुलिल्लाह हम लेके गए हैं। इस वक्त मैं अपने डेरे से लिए हूँ, मंडी से डेरे पे लिए हैं, और इधर से मैंने मेरा करीबी रकबा है अल्हम्दुलिल्लाह, वहाँ से मैंने भाई को एहसान को विज़िट करे, और वहाँ से इन्होंने 10 मुद्रे निकाले हैं, वो आपके सामने आपको खुद मैसेज दे रहे हैं। आज मेरे दोस्तों मैंने बताया है बारोज़ बुध है, 24 तारीख 6वां महीना 2026 है वजह से। और बाकी ये सारे दोस्त करें उनको लोड करे हुए, और ये भाई अहमद के जानवर जो है वो हम बिस्मिल्लाह पढ़ के अभी लोडिंग करते हैं। भाई अहमद वाले जानवर लोडिंग करें। और गुलाबी बकरियाँ माशाल्लाह, गुलाबी ब्रीड जो आपको पता है पाकिस्तान की एक शान पहचान है, और ये सुल्तानी नस्ल तो आपको पता है दुनिया की एक ब्रांड नस्ल है। और सुल्तानी मुद्रे का अगर शौक करना चाहते हैं तो ज़रूर आप डेरा गाजी का नादर बलोचकोट फार्म पे तशरीफ़ फरमाएं। आपको मुद्री भेड़ें चाहिए, आपको गोट्स में से बकरियां चाहिए, हर नस्ल मिलेगी आराम से हुए, और बार ये तो इंशाल्लाह मुनासिब दामों में मिलेंगी। रेट आपकी सोच से कम होगा, जानवर आपकी सोच से अच्छे होंगे। मेरे प्यार दोस्तों, अगर कामयाब फार्मर बनना चाहते हैं तो मुंद्रा फार्मिंग कितनी आसान फार्मिंग है, ना इनमें PPR है, ना जहरबाज है, ना नमूनिया है, ना कोई वैक्सीनेशन की टेंशन है। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह मेला मंडी जो मेरा गरीब खाना है वो आपके सामने है, और अल्लाह का फजल है ऐसे 24 घंटे मेला सजा रहता है। मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान सिटी में है, बिल्कुल लारी अड्डा के करीब अल्हम्दुलिल्लाह। और मेरे प्यार दोस्तों, यहाँ आपका एक तो टाइम बच जाएगा, दूसरा ये है कि आपको गारंटी शुदा तसल्ली बख्श इंशाल्लाह चीज़ें मिलेंगी, और रेट भी इंशाल्लाह मुनासिब होगा।
باقی آپ ٹیڈی میں گوٹس میں سے ٹیڈی لینا چاہتے ہیں, مکی چینی لینا چاہتے ہیں, آپ گلابی راجن پوری لینا چاہتے ہیں, بیتل لینا چاہتے ہیں, اور بیتل میں جتنی بھی پرنٹڈ بکریاں ہیں الحمدللہ وہ ساری ہمارے پاس اویلیبل ہیں. اور مندری بھیڑیں آپ کو چاہیے یا برہمن مندرے چاہیے, اور فارمنگ کے لیے بزنس کے لیے جانور لینا چاہتے ہیں, ان کو پالنا, ان کو رکھنا, ان کی کیئر کرنا, بزنس کرنا, یہ سنت رسول ہے اور یہ پیغمبری پیشہ ہے. یہ نوابی اور ذمہ دارہ شوق ہے. ذمہ دار کو بھیڑ بکری ججتی ہے میرے پیار دوستو. تو اللہ کے فضل سے الحمدللہ میں امید رکھتا ہوں جو میرے دوستوں نے اور بھائی لوگوں نے آپ کو میسیج دیا ہے, میں امید رکھتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب اور پیج کو فالو کیجیے گا. احمد بھائی گنتی کیے جی ماشاءاللہ. اور یہ ماشاءاللہ بھائی احسان والے جانور ہیں, اور یہ ادھر سے ڈیرہ غازی کا لاریہ جائیں گے, بس پہ لوڈ کریں گے انشاءاللہ. تو دعا گو رہے ہیں اور دیکھتے رہیے گا. حاجی صاحب یہ جو 2 مندری بھیڑیں ان کو باقی بھی جانور دینے ہیں, اور میرے دوست باقی اندر بیٹھے ہوئے ہیں الحمدللہ جو چیچا وطنی سے آئے ہوئے ہیں, ان سے بھی ہم آپ کی انشاءاللہ ملاقات کرواتے ہیں. آپ دیکھتے رہے ہمارے ساتھ رہیے گا, جانا کہیں بھی نہیں.